जनाब, सो ट्रंप टैरिफ ट्रेड अटैक वॉर जो कुछ भी कहें, व्हाई इज ही डूइंग दिस? इज इट लूनेसी? कुछ हमारे पाकिस्तानी इकोनॉमिस्ट्स का ख्याल है कि ये लूनेटिक अप्रोच है. बड़े लोगों के मैं तज्जिए पढ़ रही हूँ, सुन रही हूँ, ख़ास तौर पे अमेरिकनों के भी और मगरबी एनालिस्ट के भी, एंड ऑल ऑफ देम थिंक कि ये पागलपन है, ये तो गोल्डन एज नहीं आएगी, ये तो प्रॉस्पेरिटी यूएस की नहीं आएगी, ये तो ट्रंप अपने को, अमेरिका को, सबको तबाह कर देगा. एंड आई थिंक दे आर मिसिंग द पॉइंट. व्हाई डू आई से दैट? इसलिए क्योंकि हमें ये सोचने की ज़रूरत है कि लोग पॉलिटिक्स में क्यों आते हैं, प्रेसिडेंट क्यों बनते हैं, प्राइम मिनिस्टर क्यों बनते हैं, या पोजीशंस ऑफ पावर में क्यों आते हैं. क्या वो लोगों का भला करने के लिए आते हैं? और ये आई थिंक लूनेसी हमारी है, लूनेटिक अप्रोच हमारी है कि हम समझे कि ओह इससे तो कबाड़ा हो जाएगा. एज इफ दुनिया में जो बड़े बड़े फैसले हुए हैं, वॉर्स के फैसले हुए हैं, या नए ममालिक बनने के फैसले हुए हैं, या कोई नई गवर्नमेंट को लाने के, एक गवर्नमेंट को हटाने के कोई भी फैसले हुए हैं, उसका ताल्लुक लोगों की फलाह और मुल्क की बहबूद या फ्यूचर जनरेशन्स यानी आम लोगों की भलाई के लिए कहाँ होता है? जाहिर है जब भी कोई नया नज़रिया पेश किया जाता है, कोई नया ब्रेन वेव आता है, या चेंज की बात की जाती है और बैक टू बेसिक्स की बात की जाती है, कोई हुकूमत हो, कोई मुल्क हो, कोई पार्टी हो, डेमोक्रेट हो, रिपब्लिकन हो, लेफ्ट हो, राइट हो, मिडल सेंटर, व्हाटएवर हो, they only come into power to benefit them and those who are their nearest and dearest. इसी को nepotism, cronyism, ब्रोलिगार्की, जो चाहें आप कहें. तो बेसिकली ये समझना बहुत ज़रूरी है कि अगर आप कह रहे हैं कि ऐसा टैरिफ लगाने से, इतनी ज़्यादा इंपोर्ट पे टैरिफ लगाने से यूएस का नुकसान होगा, आम कंज्यूमर को जो $1 की चीज़ थी वो $5-7 की पड़ेगी, जो वो बाहर मुल्कों से चीप चीज़ें मंगवाते थे, चाइना से, बांग्लादेश से, इधर उधर से, वो उनको महंगी पड़ेंगी, या वो चीज़ें आएंगी नहीं, और आपकी जो लोकल चीज़ें बन रही हैं वो लोग इस्तेमाल करने शुरू हो जाएंगे. तो इससे क्या आपका ख्याल है कि ये सिर्फ हम लोग सोच रहे हैं? वो लोग जो कि पावर में आ सकते हैं, जो कि प्रेसिडेंट बन सकते हैं, जो कि अपने इर्द गिर्द इतने चमकते जगमगाते सितारों को अपने इनॉग्रेशन स्टेज पे रख सकते हैं कि एक एस्टिमेट के मुताबिक 3 ट्रिलियन तो उनके इनॉग्रल स्टेज पे था. तो क्या उनको ये नहीं पता? क्या वो अपना हिसाब किताब कैलकुलेशन करके नहीं आए? यकीनन करके आए हैं. सो हियर्स द थिंग, यस, ये जो टैरिफ लगे हैं, रेसिप्रोकल टैरिफ जो ट्रंप एडमिनिस्ट्रेशन ने लगाए हैं, यस, उससे अमेरिकन कंज्यूमर का, अमेरिकन पॉपुलेशन का नुकसान होगा. यस, इससे अमेरिकन जो कंपनीज हैं, इंडस्ट्रीज हैं, दे विल गो बस्ट. यस, इससे रिसेशन आएगी. यस, यूएस में अगर रिसेशन आती है तो वो ग्लोबल रिसेशन को ज़ाहिर इन्फ्लुएंस करती है. एंड यस, हम ये पहले भी देख चुके हैं. मैं 2007-2008 का रिसेशन का शिकार भी हुई हूँ, उसके मिड्स में भी थी, अपनी आंखों से देखा है. उसके बाद कोविड का रिसेशन आया. आपको पता है कि कोविड जो 1 साल का रिसेशन ही अगर आप कहें, बहुत ख़तरनाक, खौफनाक था. और किसके लिए खौफनाक था और ख़तरनाक था? दोनों ये रिसेशंस जो मैं आपको बता रही हूँ, द क्रैश ऑफ 2007-2008 जो कि बैंक्स की वजह से हुआ, फिर बैंक्स ही को बेल आउट गवर्नमेंट्स ने दिया, लेकिन अमेरिका इफेक्ट हुआ, यूके इफेक्ट हुआ, ग्लोबल रिसेशन आया फॉर मेनी पीपल जो कि उस मॉर्गेज या क्रेडिट वगैरह के आदी थे. इसी तरह कोविड का इफेक्ट यूएस वाज वर्स्ट हिट, एंड ऑफ कोर्स द रेस्ट ऑफ द वर्ल्ड एज वेल. तो इस रिसेशन का नुकसान आम आवाम को तो हुआ, लेकिन जिनकी वजह से रिसेशन हुआ उनको नहीं हुआ. फॉर एग्जाम्पल बैंकर्स का, जैसे मैंने आपको कहा 2007-2008 में वही बैंक्स जिन्होंने इन्फ्लेट की हुई थी प्रॉपर्टी प्राइसेस, उनको तो बेल आउट मिल गया, लेकिन वो बेचारे गरीब लोग जो मेरे आपकी तरह अपने पैसे जोड़ जोड़ के घर खरीद के बैठे थे, उनकी मॉर्गेजेस जो थी वो अफोर्डेबल नहीं रही, कुछ नेगेटिव इक्विटी में चले गए, फौरन नुकसान हो गया, कुछ लोगों के घर रीपोजेस हो गए.
اور جب ریسیشن ہوتا ہے تو کن کا فائدہ ہوتا ہے؟ ان لوگوں کا جن کو پتہ ہوتا ہے کہ جی ریسیشن آئے گا, جو ریسیشن پلان کر کے آتے ہیں. تو وہ لوگ جو کہ بیچارے اپنی حق حلال کی 2 نوکریاں کر کے مورگیج پہ یا پراپرٹی لیڈر پہ چڑھے تھے, ان کے تو گھر گئے, لیکن وہ لوگ جن کو پتا تھا کہ جی پراپرٹی بوم کرے گی پھر کریش کرے گی, جن کو انسائڈر انفو تھی, انہوں نے کیا کیا؟ ان کے پاس جو پیسہ تھا انہوں نے بیچارے وہ لوگوں کے گھر جو کہ ریپوزیس ہونے جا رہے تھے, بڑی بڑی بلڈنگز انہوں نے ایکوائر کی اور انہوں نے بہت مال کمایا. اسی طرح کووڈ میں کتنے جاب لاسز ہوئے, عام لوگ افیکٹ ہوئے, عام جو بلو کالرڈ جابس تھیں وہ گئیں اور کچھ وائٹ کالرڈ جابس بھی گئیں. لیکن جو بڑے شارکس ہوتے ہیں they made a lot of money, the big giants made a lot of money. جو کوئی بھی ہو, نیٹ فلکس ہو, میں سیف نام لے رہی ہوں, آپ کو پتہ ہے کچھ اور بھی ایسی بزنسز تھیں جو کہ لوگ چونکہ گھر میں محصور ہو گئے تھے تو آن لائن بزنسز ڈیڈ ریئلی ویل. اینڈ آف کورس بگ جائنٹس لائک امیزون, ای کامرس, اس قسم کی چیزیں, ایون جو پیسے ٹرانسفر کرنے والی سروسز ہوتی ہے, دے ڈیڈ ریئلی ویل ڈیورنگ کووڈ. تو اب بھی ریسیشن آئے گا اور امریکن عوام جو ہے, عام خاتون جو والمارٹ سے جا کے ایک چیپ چائنیز چارجر خریدتی ہے یا بچے کا چیپ کرسمس پریزنٹ لیتی ہے, اس کو تو افیکٹ ہوگا. اور وہ لوگ جنہوں نے پیسے جوڑ کے کوئی اسمال ٹو میڈیم بزنس لگائی تھی, ایون چھوٹی موٹی انڈسٹری لگائی تھی, وہ بھی بند ہوگی. لیکن اس کا فائدہ دوہرا ہوگا. اور وہ کیسے ہوگا کہ جب ریسیشن ہوتی ہے تو جو کوئی بھی گورنمنٹ کے اوپر قرض ہوتا ہے, اس کیس میں ایک ایسٹیمیٹ کے مطابق 9 ٹریلین US ڈالرز کا جو ڈیٹ ہے وہ ایکومولیٹ ہوا ہے ٹریجری بانڈز کی مد میں. اور وہ جناب گورنمنٹ کہے گی کہ کیسے, ہم تو ریسیشن میں ہیں اور جناب کرنسی بھی ڈیویلیو ہو گئی ہے, ہم کیسے دیں, تو وہ رول اوور ہو جائے گا. اینڈ آف کورس معیشت اسٹیگننٹ نہیں بلکہ ڈپریس ہو جائے گی, اور اس کی وجہ سے آپ کو جن لوگوں کو پیسے واپس لوٹانے تھے ان کو دینے نہیں پڑیں گے. اور جو آپ کے ارد گرد وہ لوگ ہوں گے جن کو آلریڈی پتہ تھا یا پتہ ہے کہ اب کیا ہونے والا ہے, ان کے پاس تو پیسہ بچا ہوا ہوگا اور وہ اندر موو کریں گے اینڈ ول میک اے کلنگ. تو جناب یہ ساری باتیں اس لیے کرنا ضروری ہیں کیونکہ انٹرسٹنگلی اگر آپ وہ چارٹ دیکھیں تو اس میں ایک نام ایک ملک کا میری نظر سے تو مسٹیریسلی واز مسنگ, اور وہ ہے آسٹریلیا. اینڈ آسٹریلیا ان ممالک میں سے ہے جس نے نہ پہلے جب بھی ان پہ US کی طرف سے کوئی ٹیرف ریسیپروکل اور ادروائز لگا, انہوں نے کبھی اپنی طرف سے ٹیرف نہیں لگایا, اور انہوں نے اپنے آپ کو پیش خدمت رکھا US کے لیے کہ جی ہم ہیں, ہمارے ساتھ آپ ٹریڈ کریں. اینڈ دیٹ از این آئیڈیا. For countries like Pakistan, there is, and other countries also, جن کے اوپر ٹیرف کم لگا ہے بنسبت چائنا کے, کمبوڈیا کے, ایون بنگلہ دیش کے, ان کے لیے شاید یہ اپرچونٹی ہے کہ یا تو وہ اس اپنا جو ہماری طرف سے جو US پہ ٹیرف لگا تھا اس کو گرا دیں, اور اگر ہم یہ نہیں کر سکتے تو جو ہماری گورنمنٹ کی سوچ ہے, میں جو دیکھ رہی ہوں کہ گورنمنٹ نے بالکل سائلنٹ اپروچ رکھی ہوئی ہے, کوئی رد عمل نہیں آیا. آپ نے دیکھا SIFC سے یا پرائم منسٹر سے یا ڈپٹی پرائم منسٹر سے یا فائنانس منسٹر سے یا کسی سے کوئی اس کے اوپر بات ہی نہیں کی گئی. اینڈ آئی تھنک دیٹس پروبیبلی اے سینسیبل اپروچ. مے بی ہم وہ نہیں کر سکتے جیسے گوہر اعجاز صاحب سجیسٹ کر رہے تھے کہ 0% ہم کر لیں, اپنا ٹیرف گرا دیں, کیونکہ اوبیسلی اس کے لیے آپ کو کوئی نہ کوئی سبسڈی دینی پڑے گی, اور سبسڈی ہم دینے کی پوزیشن میں نہیں ہے کیونکہ ابھی ہم IMF کے پروگرام میں گئے ہیں, ابھی ہم انٹر کیے ہیں, تو اس کے انڈر تو آپ سبسڈی پرابیبلی نہیں دے سکتے. لیکن دیٹ وڈ بی این آئیڈیا. سو ریئلسٹکلی اسپیکنگ اگر آپ سبسڈی بھی نہیں دے رہے انڈسٹری کو تو آپ 0% نہیں کر سکتے اپنا جو ٹیرف ہے US کی طرف. اس لیے کوئی بھی کوئک رسپانس دینا یعنی نی جرک ریاکشن, کوئی اسٹرانگ رد عمل دینا بنتا نہیں. باقی ممالک نے دیا ہے, EU نے رد عمل دیا ہے, UK بھی تھوڑا بہت خاموش ہے, خوش نہیں ہے, لیکن آئی سپوز اس پہ سکھ کا سانس لیا کہ چلو 10% ہم لیتے تھے تو 10% ہی لگائے تھے, ناٹ ہیپی, لیکن چپ بیٹھے ہوئے ہیں. سو آئی تھنک کہ دس از اے پلیس اور اے ٹائم ٹو سٹ اینڈ واچ, اینڈ ہوپ فلی اگر ہم کچھ کر سکتے ہیں ٹو یوز دس اسپیس, مے بی بائی آفرنگ آر سروسز ٹو ادر کنٹریز, فار ایگزامپل چائنا کے آئیں آپ یہاں پہ ہمارے اکنامک زونز میں بزنس اپنی لگائیں, اپنی انڈسٹری لگائیں, بٹ آف کورس وہ اوور نائٹ تو نہیں ہوگا.
کوئی آئے گا بزنس لگائے گا وہ اس پہ تو 3-4-5 سال لگیں گے. اٹس ناٹ گوئنگ ٹو بی اوور نائٹ. اینڈ ایسے بھی چائنیز آر لٹل بٹ ہیسیٹنٹ ایٹ دا مومنٹ. سو دیٹ آئی تھنک از وائی امیریکا از ڈوئنگ اٹ, دیٹ از وائی ٹرمپ از ڈوئنگ اٹ. تو یہ کوئی لونٹک اپروچ نہیں ہے, بڑی سوچی سمجھی اور کچھ لوگوں کے فائدے کی اپروچ ہے. بیکاز ریممبر تھرڈ ٹرم کے لیے بھی تو آنا ہے, تو تھرڈ ٹرم کے لیے بھی تو پیسے چاہیے ہوتے ہیں. آف کورس پالیٹکس requires money and a lot of money. The bigger the platform, the bigger the playing field, the more money you need. Think about that.